बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम रिपोर्टर्स कॉर्नर और मैं हूं कैसर खान थनोली। रिपोर्टर्स कॉर्नर कल आपने नाज़रीन देखा, हमने डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद के साथ एक्सक्लूसिव इंटरव्यू किया, उनसे बातचीत की फेडरल कैपिटल के हवाले से, उनके इंतजामात के हवाले से और वो क्या कर रहे हैं कैपिटल को बेहतर बनाने के हवाले से। और प्रोग्राम के शुरू में, कल के प्रोग्राम के शुरू में मैंने बात की थी सैलाब मुतासरीन के हवाले से। इस मुल्क के अंदर इस वक्त बहुत ज़्यादा तबाही हुई है। सैलाब जो फैक्ट्रीज़ हैं उनकी बहुत बड़ी तादाद है। तकरीबन 60 से 70% इस मुल्क का ऐसा इलाका जो इस मुल्क की रीढ़ की हड्डी है हर एतबार से, क्योंकि फसलें जो हैं वो तबाह हो गई हैं, माल मवेशी लोगों के सैलाब में बह गए हैं, जानी और माली नुकसान हुआ है, लोगों के कच्चे घर तकरीबन जो हैं तबाह हो चुके हैं। इस वक्त इस मुल्क के अंदर बहुत ज़्यादा बुरे हालात हैं, हंगामी सूरत हाल है, और इस हंगामी सूरत हाल में हमें अपना फ़र्ज़ अदा करना है। बहसीयत कौम हमारी ये ज़िम्मेदारी है कि हमने अपने इन हमवतनों को, इन प्यारों को, इन पाकिस्तानियों को कैसे महफूज बनाना है, कैसे इनकी मदद करनी है, ये हम सब का फ़र्ज़ है। रियासत अपनी ज़िम्मेदारी पूरी करेगी, रियासत का काम है, रियासती इदारे हरकत में हैं, हुकूमत पाकिस्तान अपना काम कर रही है, मुखय्यर हज़रात भी डोनेशन इस मुल्क के लिए, सैलाब मुतासरीन के लिए पूरी दुनिया से भिजवा रहे हैं। कल हमने देखा कि साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान, चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब ने भी फ़ंड रेजिंग के लिए एक लाइव टेलीथॉन की, और उसके अंदर उनको बड़ी तादाद में पाकिस्तानियों ने अतियात जो हैं वो पूरे दुनिया से भिजवाए ताकि वो इस मुल्क में बसने वाले लोगों की मदद कर सकें। और अल्लाह करे कि ऐसे ही बहुत सारे लोग जो इस्तिताअत रखते हैं, जो ताकत रखते हैं, वो इस मुल्क में बसने वालों की मदद करते रहें। और हमेशा हमने देखा जब भी ऐसी कुदरती आफत आई तो पाकिस्तानियों ने बढ़ चढ़ कर उसमें अपना हिस्सा डाला। मुझसे लेके तमाम तर लोग जो इस वक्त हमें देख रहे हैं पूरी दुनिया में, पाकिस्तानियों की मदद करें, पाकिस्तान की मदद करें, और ये हमारा फ़र्ज़ है। इस मिट्टी के ऊपर ये हमारा कर्ज़ है जो हमें चुकाना है, हर हाल में चुकाना है, और इस मिट्टी को, इस मुल्क को हमें महफूज बनाना है। कुदरती आफात का मुकाबला हुकूमतें, इदारे अकेले नहीं कर सकते, सबको मिलकर इसमें आगे बढ़ना होगा, अपना अपना हिस्सा डालना होगा, तभी ये चीज़ें आगे बढ़ेंगी। आज का ये हमारा रिपोर्टर्स कॉर्नर जो है एक्सक्लूसिव प्रोग्राम है, और ये मामला मैंने जिससे पहले कहा कि इतना आसान नहीं है। ये बहुत बड़ी तबाही हुई है, बहुत बड़ा नुकसान हुआ है, और ये कुछ दिनों में, महीनों में हम लोग ये नहीं कह सकते कि सारी चीज़ें बिल्कुल ठीक हो जाएंगी, लेकिन होंगी, इंशाल्लाह होंगी। और जितना जल्दी, जितना एक्टिवली हम लोग पार्टिसिपेट करेंगे इसके अंदर, उतना ये लोग बहाल होंगे, इतनी जल्दी चीज़ें बेहतर होंगी, तो तभी इंशाल्लाह हम लोग मज़ीद आगे की तरफ बढ़ेंगे। तकरीबन अभी तक का जो तखमीना है, अभी तक का जो एक मुहतात अंदाजे के मुताबिक जो तखमीना लगाया गया है, 10 अरब डॉलर से ज़ायद का नुकसान हो गया है। 10 अरब डॉलर से ज़ायद के नुकसान से मुराद यही है कि हम लोग, आपको पता है कि मिन्नतें तरले डालते हैं, हम लोग तमाम तर जो शराइत हैं IMF की वो मानते हैं कि शायद IMF हमें कोई किस्त रिलीज़ कर दे। कल भी हमने देखा कि IMF ने हमारे लिए इमदाद का ऐलान किया और कुछ मंजूरी हुई 1 अरब 17 करोड़ डॉलर्स की। 1 अरब 17 करोड़ डॉलर्स बड़ी रकम है, और उसके मिलने के बाद पाकिस्तान के कुछ मौशी हालात को बेहतर हो सकते हैं। लेकिन ये देखें 1 अरब 17 करोड़ डॉलर्स के लिए हमने कितने पापड़ बेले, कितने हमने तगदो की, कितने मुश्किल फ़ैसले हमें करने पड़े, हमें अपने ऊपर सख्ती बर्दाश्त करनी पड़ी, और इस वक्त इस मुल्क के ऊपर एकदम से तकरीबन 10 अरब डॉलर से ज़ायद का जो है वो तूफ़ान आ गया है, नुकसान हो गया है। तो ये सारी चीज़ें चलती हैं, और लेकिन घबराना नहीं है, मुल्क की मामलात को बेहतर करना है, परेशानी है, ज़ाहिर बात है, और ये तकलीफ़ जिनके ऊपर गुजरती है वो ज़्यादा इसको बेहतर समझते हैं। हम लोग शायद इसको वैसे ना महसूस कर सकते हो, लेकिन नज़र आती हैं चीज़ें जब जिसके ऊपर चल रही होती हैं उसको बेहतर पता होता है कि कितना मुश्किल है। शायद बातें करने से हम लोग अपनी तरफ से तो कोशिश कर रहे हैं कि उनको थोड़ा सा सहारा मिल जाए, थोड़ा उनको तसल्ली मिल जाए, लेकिन फिर भी बातों से बढ़ के बहुत आगे की बात है, और आगे जाके हमें खुल के सामने आना होगा, तभी चीज़ें बेहतर होंगी। आज हमारा स्पेशल प्रोग्राम है, इस वक्त जो भी मुल्क की सैलाबी सूरत हाल है उस हवाले से बातचीत करेंगे। तमाम तर जितने भी हमारे कॉरस्पोंडेंट्स हैं, हमारे ब्यूरो चीफ साहिबान हैं, इस वक्त हमारे टेलीफोन लाइन पर मौजूद होंगे, सबसे बात करेंगे, सबसे तमाम तर सूबों के जो है हवाल हैं वो जानेंगे। मैं स्टूडियो में अकेला नहीं हूँ, स्टूडियो में मेरे साथ मौजूद हैं इशफाक मंगेश, आप खैबर पख्तूनख्वा से हैं, खैबर न्यूज़ के सीनियर कॉरस्पोंडेंट हैं, आपको वेलकम करेंगे। थैंक यू सर। और नाज़रीन, सबसे पहले मैं रुख करूँगा बलोचिस्तान का, बलोचिस्तान के कैपिटल सूबाई दारुल-हुकूमत जो है कोयटा, वहाँ से हमारे साथ हमारे ब्यूरो चीफ मौजूद हैं जाबिर शाह। जाबिर शाह, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। जाबिर शाह, इस वक्त मुल्क के पाकिस्तान, रियासत पाकिस्तान बहुत मुश्किल में है, लेकिन इसके बावजूद कोशिशें जारी हैं। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान, चारों सूबाई वज़ीर आला और हमारे जो इदारे हैं वो हरकत में हैं, मुतारिक हैं।
سیلاب متاثرین کی مدد کے لیے مخیر حضرات بھی آگے بڑھ چڑھ کے آ رہے ہیں. بتائیں کہ بلوچستان کے کیا حالات ہیں اور بلوچستان کو اس وقت کیسی مدد کی ضرورت ہے اور کتنی مدد کی ضرورت ہے اور کتنی مدد ہو رہی ہے؟ تنوری صاحب، جیسے کہ آپ کے علم ہے کہ گزشتہ دنوں جس طرح طوفانی بارشیں اور سیلابوں کی وجہ سے کوئٹہ سمیت بلوچستان کے دیگر جو اضلاع یعنی ٹوٹل ہمارے 34 اضلاع ہیں، کوئی ایک ایسا ضلع نہیں ہے جہاں پہ تباہ کاریاں نہ ہوئی ہو، اور اس طرح سینکڑوں مکانات جو ہے وہ گر گئے ہیں اور تقریباً 250 سے زائد افراد جو ہے وہ جاں بحق ہو چکے ہیں، جس میں 55 خواتین اور 144 مرد شامل ہے، اور اسی طرح 73 جو بچے ہیں وہ اس میں جاں بحق ہو چکے ہیں، اور اسی طرح سینکڑوں کی تعداد بلکہ ہزاروں کی تعداد میں کہوں گا کہ بھیڑ بکریاں جو ہے وہ پانی لے گئے اپنے ساتھ. اور اس طرح اب جو امدادی کارروائیاں ہیں کچھ 2 دن سے چل رہی ہیں، کیونکہ اس سے پہلے جو تھی وہ بارشیں تھی، اس میں ناممکن تھا کیونکہ ہماری جتنی بھی سڑکیں ہیں وہ بالکل ملیامیٹ ہوئے ہیں، ختم ہو چکے ہیں، اور بلوچستان کا دیگر صوبوں سے بالکل اس وقت بھی رابطہ ختم ہو چکا ہے. اس لیے خوراکی جو غذا ہے ان کی قلت جو ہے وہ درپیش ہو رہی ہے. اور یہاں پر ایک اور اہم بات آپ کو بتاتا چلوں کہ یہاں پر لوگ جو ہے اب پرانے زمانے کا جو ہے کوئلہ اور لکڑیاں جو ہے اس کو استعمال کرنے پر مجبور ہو گئے، کیونکہ جو گیس پائپ لائن تھے وہ رستے میں پانی اپنے ساتھ بہا کے لے گئے، تو اب تک اس کی بحالی نہیں ہوئی ہے، جس کی وجہ سے LPG گیس جو ہے وہ استعمال کیا جا رہا ہے. ان کی قیمتیں بھی آسمان سے باتیں کرنے لگی، اور DC مجبور ہو کہ کوئٹہ شہر میں لوگوں نے احتجاج کیا کہ یہ لوگ جو ہے دکاندار جو ہے وہ اشیاء خوردونوں جو ان کی قیمتیں انہوں نے بڑھا دی ہے، جس کی وجہ سے اب تک جو ہے 35 گران فروش جو دکاندار ہیں ان گرفتار ہو چکے ہیں. تو دوسری جانب جو امدادی کارروائیاں ہیں وہ چل تو رہی ہے، لیکن ابھی بھی ایسے دور دراز بلوچستان میں علاقے ہیں جہاں تک جو ہماری ٹیمیں ہیں وہ نہیں پہنچ سکتی ہے، کیونکہ وہاں پہ نہ پل ہے نہ کوئی رستے ہیں، اور ابھی بھی جو سیلابی رستے اس پہ پانی بہہ رہا ہے. اچھا جابر شاہ، آپ کو یاد ہوگا کہ ابھی ایک ہفتے کے دوران حالات زیادہ گمبھیر ہو گئے، حالات زیادہ مشکل ہو گئے، زیادہ سیلاب نے متاثرین کی تعداد میں اضافہ کیا، سیلاب سے زیادہ لوگ متاثر ہوئے. آپ کو یاد ہے کہ ہم نے تقریباً 20-25 روز پہلے یا اس سے بھی زیادہ ٹائم پہلے ہم نے اس مسئلے کو اٹھایا تھا، ہم نے اس کے اوپر بات کی تھی کہ یہ معاملہ اس وقت ملک کے اندر سیاسی ماحول اس وقت گرم تھا، جلسے ہو رہے تھے، تقریریں ہو رہی تھی ایک دوسرے کے خلاف. ہم نے اس وقت یہ بات کی کہ اس وقت سب سے زیادہ ضروری یہ ہے کہ سیلاب جو آ رہے ہیں اس کے لیے آپ اپنی تیاری کریں، اپنے آپ کو مضبوط کریں، لوگوں کو منتقل کرنے کے حوالے سے آپ اپنے معاملات کو سدھاریں. لیکن پھر وہی بات ہے کہ بروقت کام نہ ہونے کی وجہ سے بہت زیادہ نقصان ہو جاتا ہے. سر یہاں پر میں ہی بتاتا چلوں کہ ہماری جو PDMA ہے، دعوے تو ان کے کافی سارے ایسے دعوے ہوتے ہیں جو بندہ دیکھے اور بندے کا دل باغ باغ ہو جاتا ہے کہ میرے خیال میں یہ سچ کہہ رہے ہیں. اب انہی لوگوں نے جو ہے یہ بارشوں کی اطلاع بجائے کہ کوئی اور دیتا، انہوں نے دے دی کہ جی آنے والے دنوں میں کافی ساری یعنی ایسے بارشوں کا امکان ہے اور سیلاب کا خطرہ ہے، لیکن پھر بھی خواب خرگوش میں سو رہے تھے. اب جو ہی بارشیں شروع ہوئی اور جگہ جگہ سے مختلف اضلاع سے اطلاعات آنی شروع ہوئی کہ یہاں پہ تباہ کاریاں ہیں، تو ان کے پاس ایسے وسائل نہیں تھے جو یہ بر وقت وہاں پہ پہنچ کے اور لوگوں کا ہیلپ کرتے. اور دوسری بات یہ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ غیر قانونی طور پر جو عمارتیں تھیں اور ایسے جگہوں پہ جہاں پر سیلابی گزرگاہ تھا وہاں پہ انہوں نے گھر بنائے تھے، لیکن حکومت جو ہے وہ خواب خرگوش میں سو رہی تھی، آج تک ان کے خلاف ایکشن نہیں لیا. خصوصاً میں اگر دارالخلافہ کوئٹہ کی بات کروں، یہاں پہ وزیر اعلیٰ بلوچستان، گورنر بلوچستان اور ہمارے اعلیٰ عدالتی حکام یہاں پہ موجود ہے، لیکن یہاں پہ بھی یہ تھا کہ جو نالے تھے ان کے اوپر جو گھر بنائے گئے تھے وہ بالکل. جابر شاہ آپ یہاں پر رکیے گا. جابر شاہ میں کیونکہ میرے پاس ایک بڑی لمبی فہرست ہے، بہت لمبی میرے پروگراموں کی بھی ایک فہرست میرے پاس موجود ہے، چاہے وہ سوات ہو، چاہے وہ ناران کاغان ہو، چاہے وہ بلوچستان ہو، چاہے وہ پنجاب ہو، چاہے وہ فیڈرل کیپٹل ہو. دیکھتے ہیں کہتے ہیں کہ نیچر کے ساتھ آپ مت چھیڑ چھاڑ کرو. قدرت نے جو چیزیں جیسے ڈیزائن کی ہیں، جیسے بنائی ہیں، اگر آپ اس کے اندر تبدیلی لاؤ گے، اس کو چھیڑو گے تو پھر نقصان کے ذمہ دار آپ لوگ خود ہوگے. ناران کے دونوں طرف ہم لوگ دیکھتے ہیں کہ دریائے کنہار کے دونوں اطراف پر
بہت زیادہ کنسٹرکشن کی گئی دریا کے اوپر، ریسٹورنٹس بنا دیے، ہوٹلز بنا دیے، بڑی بڑی بلڈنگز کھڑی کر دی. پھر ہم نے دیکھا کہ سوات کے دریائے سوات کے اوپر دونوں طرف جو ہے وہ ریسٹورنٹس بنا دیے، ہوٹلز بنا دیے، بڑی بڑی بلڈنگز کھڑی کر دی. اسی طرح بلوچستان کا آپ نے ذکر کیا کہ نالوں کے اوپر مکانات تعمیر کر دیے. یہ پورے پاکستان کا مسئلہ ہے اور اس کے اوپر ہم نے ایک بڑی لمبی فہرست ہے، جس سے میں نے پہلے کہا کہ پروگرامز ہم نے کیے. ہم لوگ باور کراتے رہے کہ یہ معاملہ ہے، یہ خرابی کی طرف جائے گا. اور سیلاب کا تو لوگوں کو شاید اتنا علم نہیں تھا، لیکن ایڈمنسٹریشن سے، ذمہ دار لوگوں سے، ایم پی ایس سے، ایم این ایس سے ہم لوگ کہتے رہے کہ اس معاملے کو آپ ہٹائیں، لیکن پھر بھی وہ اس پہ جو ہے وہ قابو نہ پا سکے. اس کی وجہ یہ تھی کہ لوگوں کے اپنے پولیٹیکل انفلوئنس ہوتے ہیں، لوگوں کے ایک دوسرے کے ساتھ رکھ رکھاؤ ہوتا ہے، ایک دوسرے کے ساتھ لین دین ہوتا ہے. تو یہ شاید ایسا آپریشن ان کے خلاف کبھی ہو ہی نہیں سکتا تھا، اس کا صفایا ہو نہیں سکتا تھا، جو بالکل دریاؤں کے اوپر غیر قانونی تعمیرات تھی. تو یہ تو نیچر کے ساتھ چھیڑ چھاڑ تھی. پھر نیچر نے اپنا بدلہ خود ہی لے لیا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ کوئی انتظامیہ، کوئی سیاسی لوگ اس کو ختم نہیں کر سکتے تھے. بالکل. یہاں پہ میں آپ کو بتاتا چلوں، اس وقت جو کوئٹہ شہر ہے یہ 1935 زلزلے کے بعد صرف 35 سے 40 ہزار نفوس کے لیے ترتیب کر دیا گیا تھا، جبکہ اس کے بعد قانون موجود ہے، انگریز قانون یہاں پہ موجود ہے کہ آپ جو ہے 30 فٹ سے زیادہ جو ہے اس مکان کو اونچا نہیں کر رہے، بلکہ سنگل سٹوری ہو اور آپ اس میں زندگی گزار سکتے ہیں. لیکن اس وقت جو ہماری کوئٹہ شہر ہے، اس کی آبادی 30 لاکھ سے تجاوز کر گئی ہے. اور دوسری بات ہے کہ 1935 زلزلے والی جو ترتیب تھی اسی کے اوپر وہ گلیاں کوچے ہیں اور اسی زمانے کہ وہ پائپ لائنیں جو ہے وہ موجود ہے، لیکن آج تک اس کے اوپر کسی حکومت نے کام نہیں کیا ہے. اور حتیٰ کہ کئی ابھی بھی اگر کہیں پہ آگ لگ جاتی ہے تو فائر بریگیڈ والوں کو کافی شدید مشکلات درپیش ہوتی ہیں. اور دوسری جانب جو پی ڈی ایم ہے وہ تو اس میں ایسا بندہ ہے ہی نہیں کہ وہ تجربہ کار بندہ ہو. عوام یہ کہہ رہی ہے، جو کہ ناسمجھ بھی ہے اس میں ایسے لوگ بھی کہ ناسمجھ، لیکن وہ بھی کہہ رہے ہیں، ان کو بھی اتنا سمجھ آ رہا ہے کہ وہ فائر بریگیڈ کا جو عملہ ہے وہ اپنے ساتھ لے لیں، تاکہ ان کو شہر کا پتہ ہے، ان کے مختلف علاقوں کا پتہ ہے، تو وہ بر وقت کسی کے ساتھ امداد کر سکتے ہیں اور ان کو ریسکیو کر سکتے ہیں. لیکن بلوچستان کا المیہ یہ ہے کہ کوئی کسی بھی حکومت نے آج تک جو ہے اس شہر کو دھیان نہیں دیا ہے. نہ مختلف جو ہمارے دیگر اضلاع ہیں وہاں پہ جو پل بنے ہوئے یا ڈیمز بنے ہوئے، اور ڈیمز بھی اتنے ناقص بنائے گئے تھے کہ جب وہ پانی آیا، سیلاب آیا، تو کئی جگہوں پہ جو بندات تھے وہ ٹوٹ گئے. اس کی وجہ سے لوگوں کو کافی نقصانات اٹھانا پڑا. اب جو ہے اس وقت نصیر آباد ڈویژن جو ہے وہ مکمل طور پر ابھی بھی وہاں پہ پانی کڑا ہے، اور وہاں پر امدادی کارروائیوں میں وزیر اعلیٰ کے مطابق کہ وہاں پہ امدادی کارروائیوں میں شدید مشکلات درپیش ہو رہی ہیں. باقی ہمارا ابھی بھی جو ہے خیبر پختونخوا کے ساتھ، پنجاب کے ساتھ اور سندھ کے ساتھ جو ہے ریلوے لائن نظام دھرم بھرم ہے. بالکل ایسی ہے. جابر صاحب مجھے جلدی سے بتائیے گا کہ اس وقت سیلاب متاثرین کو سب سے زیادہ ضرورت کس چیز کی ہے اور کس چیز کی کمی وہ محسوس کریں جس کو فوراً سے جو ہے حل کرنے کی ضرورت ہے؟ وہ خوراک ہو سکتی ہے، میڈیسن ہو سکتی ہیں، وہ شیلٹرز ہو سکتے ہیں، وہ ٹینٹس ہو سکتے ہیں. یہ ساری چیزیں کس چیز کی سب سے زیادہ کمی ہے؟ سر اس وقت جو ہے سب سے زیادہ جو ضرورت ہے وہ ہے ہماری سڑکیں کھلوانا. اگر سڑکیں کھل گئی تو سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا اور بر وقت لوگوں کو جو ہے امداد بھی پہنچائی جائے گی، اور جو متاثر نہیں ہے ان کو بھی خوراک مل جائے گا، ان کو بھی گیس مل جائے گا، ان کو بھی خوراکی سامان پہنچ جائے گا. ابھی کوئٹہ شہر میں آٹا سمیت دیگر جو خوراکی اشیاء ہیں اس کی قلت پیدا ہو رہی ہے، جبکہ ہمارا ایران کے ساتھ انہوں نے کیا تھا کہ جی ایران سے ہم ایل پی جی گیس منگوائیں گے یا دیگر خوراکی اشیاء منگوائیں گے، لیکن وہاں پہ بھی پل گرے ہوئے اور رستہ بند ہے بالکل. تو یہ کس طرح ممکن ہے کہ ہم جو متاثرین ان کے ساتھ مدد کر سکیں جبکہ ہمارے سڑکیں فعال نہیں ہیں؟ تو حکومت جو ہے اس وقت اس کو چاہیے کہ سب سے پہلے سڑکوں کی بحالی کریں اور اس کے بعد جو ہے امدادی کارروائیاں جو وہ بڑی آسانی سے ہوں گی. بہت شکریہ جابر شاہ، ہمارے کوئٹہ سے بیورو چیف ہمارے ساتھ موجود تھے. سب سے زیادہ جو ضروری ہے وہ یہ ہے کہ سڑکوں کی مرمت کا کام فوراً سے شروع کیا جائے. سڑکیں بحال ہو جائیں گی، رابطے بحال ہو جائیں گے تو امداد کرنے میں آسانی ہوگی. یہ بتا رہے تھے ہمارے بیورو چیف کوئٹہ سے جابر شاہ. اشفاق منگش، آپ نے بھی اس وقت ملک کی ساری صورتحال آپ کے سامنے آپ نے دیکھی. خیبر پختونخوا کے حالات آپ سے جاننا چاہیں گے. خیبر پختونخوا کے اندر بھی بہت زیادہ تباہی ہے، جس کا میں نے ذکر کیا کہ سوات کے اندر درائے سوات کے دونوں اطراف ہم نے دیکھا کہ بڑی بڑی بلڈنگز کھڑی تھی، بڑے بڑے ہوٹلز بن گئے تھے. تو یہ تو کسی کو نہیں پتا نا کہ پانی کہاں سے آئے گا، کتنا آئے گا، کتنی بارشیں ہوں گی. تو ہمیں خود بھی کچھ احتیاط کرنی چاہیے تھی کہ ہم لوگ دریاؤں کے اوپر کیوں اتنے بڑے بڑے ہوٹل بنا رہے ہیں. اگر کیسر بھائی ہم یہ بات کریں کہ کسی کو کچھ نہیں پتا ہوگا، لیکن یہ جو دریا کے کنارے بناتے ہیں، اگر آپ 2010 میں آپ کو یاد ہوگا تو سب سے زیادہ تباہی جو ہے
اسی دریا کی وجہ سے ہوا ہے. لیکن یہ دریا ہے تو وہ تو کوئی لازمی انتظامیہ، یہ بتانا بڑا ضروری ہے، کوئی انتظامیہ، کوئی سیاسی لوگ اس سارے معاملے کو ختم نہیں کروا سکے. ہم نے بارہا پروگرامز کیے. ہاں کہ اس پر پابندی ہے، پابندی ہے اور جو ڈسٹرکٹ انتظامیہ ہے اس کا فل اختیار بھی ہے کہ وہ لیکن اتنے بڑی بڑے پلازے بلڈنگز کھڑی ہو جائیں گے کہ انتظامیہ کیسے کرا سکتی ہے؟ بس یہی تو رونا ہے لین دین کہ کے معاملات ہوتے ہیں نا. ہمیں معاملات اپنی غلطیاں بھی قدرتی آفات پر نہیں ڈالنی چاہیے. ہمیں اپنی غلطیوں کو ایکسیپٹ کرنا چاہیے کہ یہ غلطیاں ہماری ہیں، ہم نے یہ غلط کام کیا ہے اور اس کا نقصان ہمیں اٹھانا پڑے گا. بالکل اٹھانا پڑ رہا ہے. اور سب سے دیکھیں اس وقت اگر آپ دیکھیں جیسے آپ نے ذکر کیا کہ $10 ارب سے زائد، $10 ارب بہت بڑی چیز ہوتی ہے. ہم 1 ارب کے لیے کتنے خوار و ذلیل ہو گئے. سب کچھ دیکھیں، تو $10 ارب سے زائد جو نقصان ہوا ہے، اگر یہ حکومتیں پہلے سے سوچ لیتے، اب تو دیکھیں اپنی صوبائی حکومت مرکز سے لڑ رہی ہے، مرکز جس سے عجیب سا ایک ماحول ہے. لیکن اگر یہ $5 ارب بھی اسی چیز پہ خرچ کرتے تھے کہ یہاں جب فلڈ آئے گا، سیلاب آئے گا تو اس کے لیے یہ روک تھام ہوگا، تو کبھی بھی اس طرح انشاءاللہ نقصان نہ ہوتا. لیکن بہرحال قدرتی آفات ہوتے ہیں، لیکن قدرتی آفاتوں کے لیے جو راستے بند کی ہوئی ہیں، جیسے آپ نے ذکر کیا کہ آپ پانی کے لیے راستہ بند کریں گے تو پانی کدھر جائے گا؟ تو راستہ اپنا بنائے گا. کدھر جائے گا؟ اشفاق مگر یہیں سے بات چیت آپ سے مزید بھی کریں گے. ناظرین پروگرام میں وقت ہو جاتا ہے ایک بریک کا، بریک لیں گے، واپس آئیں گے. سیلاب صورتحال کے حوالے سے یہ خصوصی پروگرام ہے، پورے پاکستان سے ہمارے کورسپونڈنٹس ہمارے ساتھ موجود ہوں گے، مزید بھی آپ کو اپڈیٹ کریں گے. ایک بریک سے واپس آتے ہیں. جی ناظرین، بریک کے بعد ایک دفعہ پھر آپ کو کہیں گے خوش آمدید. پروگرام ہے رپورٹرز کارنر اور ہم لوگ بات چیت کر رہے تھے اس وقت ملک کے اندر جو موجودہ سیلابی صورتحال ہے اس سے اس ملک کو اور اس ملک میں بسنے والے غریب لوگوں کو، پاکستانیوں کو کتنا نقصان پہنچا ہے اور اس نقصان کا ازالہ اب کیسے ہوگا اور کیسے ہم لوگ اس ساری صورتحال سے نکلیں گے، کیا حکمت عملی بنائیں گے، کیسی ہماری صوبائی حکومتیں کام کر رہی ہیں، کیسے ہمارے اس ملک کے ریاستی ادارے جو ہیں وہ کام کر رہے ہیں اور کتنا جلدی ان لوگوں کو ہم لوگ ریلیف فراہم کر سکتے ہیں اور کیسے کریں گے. یہ سارے معاملات ہیں. پیسے کی بڑی انوالومنٹ ہے، بغیر پیسے کے کوئی کام نہیں ہو سکتا. مواصلاتی نظام تباہ ہو چکا ہے. ہمارے ریلوے کا جو نظام ہے، ہماری ٹرینیں ملک بھر میں جو ہیں وہ بند پڑی ہیں، ٹرین نہیں چل پا رہی. اس کے علاوہ جو ہماری سڑکیں ہیں وہ بہہ گئی ہیں، ہمارے پل ہیں وہ ٹوٹ گئے ہیں. تو اب ان سب کو واپس بحال تو کرنا ہے، انشاءاللہ کریں گے اور بہتر ہوں گے، لیکن کتنا جلدی کر سکتے ہیں. اشفاق منگیش ہم لوگ ذکر کر رہے تھے خیبر پختونخوا کے سوات کا زیادہ بات کریں. دیکھیں ابھی جو صورتحال ہے، تازہ صورتحال آپ بتاتا چلیں کہ کل ہماری بدقسمتی آپ دیکھیں کہ کل بہت بڑا اعلیٰ سطح کا اجلاس ہوا، ٹھیک ہے. اس میں چاروں صوبائی بلکہ 5 مطلب گلگت بلتستان بھی ملا کے سب کو دعوت دیے وزیر اعلیٰ ہوتے ہیں حاضری. لیکن اب بدقسمتی سے دیکھیں کہ یہاں بھی ہم سیاست کر رہے ہیں اور ہمارے پنجاب اور خیبر پختونخوا کا وزیر اعلیٰ اس میں شریک نہ ہو سکے. بہت بدقسمتی ہے نا، کیونکہ یہ تو ملک کی، یہ پوری ملک کا سوچ ہے، نیشنل انٹرسٹ کے لیے. دیکھیں ابھی جو صورتحال ہے، جس طرح آپ کہہ رہے ہیں امدادی کروائیں یا جو انفراسٹرکچر تباہ ہو چکی ہے اس کو ٹھیک کروانا مطلب سب کا ذمہ داری ہے. اس وقت اگر خیبر پختونخوا پہ آپ نظر دوڑائیں نا، جس طرح آپ نوشہرہ یا سوات اور پھر جنوبی اضلاع میں ٹانگ ڈی خان 2 اضلاع کو، بلکہ ٹانگ کو بہت زیادہ نقصان ہوا ہے. کیونکہ ٹانگ میں جو گھر پانی بھرے ہوئے ہیں وہ تمہیں پتہ ہے بنیادوں میں پانی چلا جاتا ہے، اس گھر میں پہ رہنا مشکل ہو جاتا ہے، اس کو دوبارہ آبادکاری یا اس کو کرانا بہت مشکل ہوگا. دیکھیں اب خیبر پختونخوا میں آپ دیکھیں تو اس دفعہ اگر اس نسبت سے ہم دیکھیں کہ جانی نقصان کم ہوا ہے لیکن مالی نقصان بہت زیادہ ہوا ہے. اور جانی نقصان میں ایک ہمارے وہ اسسٹنٹ کمشنر، جس طرح ہم ان کو تنقید کرتے ہیں لیکن اسسٹنٹ کمشنر نے مثال قائم کر دی، ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر خاتون وزیر صاحبہ، وہ دیکھیں ہمارے پاس اس نے پہلے سے نکال لیا. یہ انتظامیہ کا کام ہوتا ہے. ایسے افسران ہمارے پاس ملک بھر میں موجود ہیں اور مسئلہ یہ ہے لیکن کام کرنے کے لیے آپ سامنے آئیں. وہ جانی نقصان کم ہوا. سندھ کے حالات جان لیں ذرا. سندھ کا رخ کرتے ہیں. سندھ میں جائیں گے ناظرین. ہمارے کراچی سے بیورو چیف نعمت زادہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. نعمت زادہ السلام علیکم. وعلیکم السلام. نعمت زادہ، ملک بھر کی طرح ظاہری بات ہے ملک بھر میں اس وقت صورتحال کچھ اچھی نہیں ہے. سیلاب متاثرین کی تعداد میں بہت زیادہ اضافہ ہو گیا. سیلاب نے بہت زیادہ تباہی مچا دی. سندھ کے اندر بھی بہت برے حالات ہیں. کیا اس وقت تک کی صورتحال ہے؟ ریلیف آپریشنز کہاں پہ ہیں، کیسے ہیں، کیا کام ہو رہا ہے، کون کون سے لوگ، کون کون سے ادارے اس میں شامل ہیں اور کتنی تیزی کے ساتھ یہ آگے بڑھ رہے ہیں؟
जी बिल्कुल, अगर देखा जाए तो पूरे मुल्क में इस वक्त जो है वो एक गम की कैफियत है, परेशानी की कैफियत है, और उसकी सबसे बड़ी वजह यकीनन यही सैलाब है। इस सैलाब की वजह से जो नुकसान हुआ हमारे सूबों में, खासतौर पर KPK में, और ज्यादा जो है मैं अगर सिंध की बात करूं तो तकरीबन सिंध में ज्यादातर इजला इस हद तक मुतासिर है कि वहाँ पानी अब भी 4-4, 6-6 फुट तक पानी जो है वो मौजूद है। लोगों को वहाँ से निकालने का जो अमल है वो भी शुरू हो चुका है। सिंध गवर्नमेंट अपनी कोशिश कर रही है, बाकी जितने इदारे हैं वो अपनी कोशिश कर रहे हैं। बल्कि मैं यहाँ तक कहूँ कि कराची चूंकि बहुत बड़ा शहर है, इस शहर में तकरीबन हर तीसरी चौथी गली में कहीं ना कहीं कैंप जरूर लगा हुआ है। मेन सड़कों पे कैंप लगे हुए, आर्मी के कैंप लगे हुए, आम सिविल लोगों को कैंप लगे हुए, ताजिरों ने कैंप लगाए हैं, जितने जो है यहाँ के ब्यूरोक्रेट्स उनके कैंप लगे हुए हैं, यहाँ तक कि जो मजहबी तबके हैं उनकी भी कैंप लगे हुए हैं। गरज ये कि कोशिश की जा रही है कि ज्यादा से ज्यादा जो है वो उनके लिए इमदाद फराहम की जाए, खासतौर पर खाने पीने की अशिया, वो अशिया के जो मतलब तैयार हो खाने के लिए, क्योंकि वहाँ उनके पास कोई पकाने का सिस्टम नहीं है। पानी जो है वो इतना है कि मतलब आप वहाँ रहने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। अलबत्ता सिंध में जिन जिन इलाकों में जो है वो सैलाब का पानी अभी मौजूद है, वहाँ के लोगों को निकालने का अमल जो है वो काफी हद तक, मैं ये कहूँ कि 45 से 50% तक हो चुका, तो ये यकीनन बेजाना होगा। और जो लोग वहाँ अभी मौजूद उनको वहाँ पे सड़कों पे या जो बड़ी बड़ी जो मतलब जगहें हैं जो जरा ऊंचे हैं कि जहाँ पे जो है वो पानी नहीं पहुंचा है, वहाँ पे उनको फिलहाल जो है वो रखा गया है। उसके साथ साथ उन मुतासरीन का जो है कराची आमद भी जो है वो स्टार्ट हो चुकी है। मुख्तलिफ ट्रकों के जरिए, मुख्तलिफ जो है वो बसों के जरिए उनको लाया जा रहा है। यहाँ कराची में अगर हम बात करें, मलीर जिला है, इसी तरह जो मुगफिर साइड है, हब साइड है, इसके साथ साथ जो शालतीफ टाउन साइड है, ये वो इलाके हैं कि जहाँ पे स्कूल वगैरह जो है वो खाली कर दिए गए हैं, कॉलेजेस वगैरह खाली कर दिए गए हैं, जहाँ मुतासरीन को जो है रखने का अमल तो शुरू हो चुका है। कुछ हॉस्पिटल्स हैं वो वहाँ भी खाली कर दिए गए हैं। मैं यहाँ एक बात और करता चलूँ, जो शायद जो सैलाबी सूरत हाल है इसमें अमूमन ये होता है, लेकिन इस दफा कुछ भयानक तरीके से हो रहा है, वो ये है कि अमराज फूट पड़े हैं। और एक सर्वे जो अभी जो करंटली अभी हुआ था, तो उसके मुताबिक कोई करीब जो रजिस्टर्ड लोग हो चुके हैं जिनके मतलब या डायरिया है या मलेरिया है या स्किन का कोई मसला है, करीब 2 लाख से अब मरीज जो है वो रजिस्टर्ड हो चुके हैं कि जिनको ये अमराज मौजूद है। और उन इलाकों में, खासतौर पर जिन इलाकों में अभी मुतासरीन मौजूद है, वहाँ अमराज का जो है वो फूट पड़ना, अमराज का जो है वो अचानक आ जाना और इतने बड़े उस पर आ जाना यकीनी तौर पर तशवीशनाक जरूर है। लिहाजा डॉक्टर्स की भी जरूरत है, इसके साथ साथ जो रिफाई लोग जो काम कर रहे हैं उनकी भी जरूरत है। यहाँ मैं एक बात जरूर करता चलूं कि इसमें कोई शक नहीं कि हर इदारा, हर शख्स अपनी अपनी बिसात के मुताबिक जो है वो कोशिश कर रहा है। लेकिन जिस तरीके से जो मैंने सिंध में देखा, जो अब तक हमने इनको जज किया है कि अलखिदमत है, GDC है, AIB है, इन्होंने बहुत काम किया और कर रहे हैं। इसके साथ साथ आर्मी ने सिंध कराची के 6 जिलों में अपने कैंप लगा दिए हैं और लोग जो है बड़ी मिकदार में वहां जाके राशन और मुख्तलिफ खुराक की जो अशिया वो दे रहे हैं। मैं अपने इस TV चैनल के तवज्जुह से अपने नाज़रीन को ये बताता चलूं, जो लोग इमदाद करना चाह रहे हैं खासतौर पर सिंध के हवाले से, तो वहां से ये बात जो की जा रही है कि जो कंबल हैं या जो कपड़े पहनने के हैं, तो अगर वो इस वक्त ना भेजे जाएं क्योंकि उनके पास रखने की जगह नहीं है, कोई जगह नहीं है जहाँ पे वो अपने कपड़े रख सके। जितने कपड़े उनको जरूरत है वो तकरीबन उनको पहुंच चुके हैं। उनको खुराक की जरूरत है, अद्वियात की जरूरत है और शेल्टर की जरूरत है। तो सिंध हुकूमत जो है वो अपना काम कर रही है, जितना उससे हो सका वो कर रहे, कोशिश तो उनकी ज्यादा होनी चाहिए। लेकिन ये इस वक्त तनकीद का वक्त नहीं है, इस वक्त इस्लाह का वक्त है, इस वक्त एक दूसरे के हाथ थामने का वक्त है, इस वक्त एक दूसरे को प्रमोट करने का वक्त है। ये यकीनी तौर पर एक कौमी तानिया इसको मैं कह सकता हूँ, क्योंकि पूरी कौम इस वक्त जो है वो लरज़ उठी है इस दर्द की कैफियत से। जो पाकिस्तान से बाहर पाकिस्तानी है वो भी इस दर्द को इस तरह महसूस करें जैसे उनके करीब में हो, उनके रिश्तेदारों में हो, उनके घर में किसी के साथ हुआ हो। तो यकीनी तौर पर अभी जो सैलाब का एक रेला जो दूसरा अभी रास्ते में है, उसकी भी ज्यादा तशवीश सिंध में जो है वो फैली हुई है कि खुदा ना करे पता नहीं जब वो आएगा तो उसके बाद क्या होगा। अलबत्ता ये है कि कोशिश जारी है और इंशाल्लाह जिंदा कौम ऐसी करती है आफरीन है पाकिस्तानी कौम पे कि जो मुश्किल घड़ी में अपने भाइयों के साथ जो कि सैलाब से मुतासिरीन उनके साथ खड़े हैं। अलबत्ता तकालीफ अब भी है, बहुत से इलाके सिंध में ऐसे अब भी हैं जहां तक रसाई ना हो सकी, जहां तक अब तक जो है प्रॉपर तरीके से रसाई ना हो सकी। सबसे बड़ा मसला सीवरेज का है। अगर ये जो पानी जो सैलाब से आ रहा है, जिन जिन इलाकों में सिंध में जो 4-4 फीट पानी मौजूद है, अगर इसके निकालने का, निकासी का अमल
जो है वो तेज कर दिया जाए तो यकीनी तौर पर ये जगहें जो है वो जरा खुश्क हो जाएंगी, पानी उतर जाएगा तो कम अज कम लोगों को दोबारा से जो है वो स्टोर करने का या उनके लिए कोई निजाम करने का या टेंट लगवाने की जगह जो है वो मिलना शुरू हो जाएंगी। लिहाजा पानी की वजह से ना तो टेंट लगाया जा सकता है, ना उनको जो है वहाँ पे रखा जा सकता है। लिहाजा सबसे पहले कोशिश ये की जा रही है कि इन इलाकों के लोगों को दूसरे इलाकों में ले जाके वहाँ सेटल किया जाए ताकि उनको शेल्टर मिल सके, इनको अद्वियात मिल सके और उनके खुराक का जो है वो सिलसिला शुरू किया जा सके। बहुत शुक्रिया नेमतज़ादा, हमें सिंध की जो इस वक्त सैलाबी सूरत हाल है उस हवाले से आगाह कर रहे थे। तमाम तर सूरत हाल उन्होंने बहुत वाज़िया बताई। मैं ये भी साथ बताता चलूँ कि ABT नेटवर्क, खैबर TV, खैबर न्यूज़, खैबर मिडल ईस्ट और K2 TV अपनी ख़ुसूसी नशियात, अपने ख़ुसूसी प्रोग्राम इस हवाले से पेश कर रहा है और कोशिश कर रहे हैं कि जो एक्चुअल सिचुएशन है, जो मुश्किलात हैं, वो इदारों तक और अपनी कौम तक पहुँचाई जाएँ। उसका मकसद यही है कि इस वक्त हमें सबको मिलकर एक कोशिश करनी है कि हमने कैसे इस बहाली के अमल में अपना किरदार अदा करना है, कैसे हमें इस बहाली के काम में अपना हिस्सा डालना है और कैसे हमने पाकिस्तानियों को जो मुश्किल में इस वक्त हैं, जो परेशान हैं, जिनके पास खाने को खुराक नहीं है, जिनके पास पहुंचने के लिए रास्ते नहीं हैं, जिनके पास अद्वियात नहीं हैं, जिनके पास सर छुपाने के लिए कोई छत नहीं है, वो बेसर समा इस वक्त मौजूद हैं और पानी के अंदर मौजूद हैं। और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ नेमतज़ादा ने ये बताई कि इस वक्त कपड़े और कंबल भिजवाने की से ज़्यादा मेडिसिन और ख़ुराक की ज़रूरत है ताकि उन तक पहुंच सके, क्योंकि पानी बहुत बड़ी तादाद में अभी भी मौजूद है, पानी खड़ा हुआ है, पानी निकला नहीं है, तो वो कपड़े और वो कंबल और वो चीज़ें रखने की उनके पास जगह नहीं है। ये जगह बनेगी, ये हालात बेहतर होंगे तो तब चीज़ें आगे बढ़ सकेंगी। अभी जो शुरू की सूरत हाल है उसमें क्योंकि एक बहुत बड़ी तादाद में पानी मौजूद है, तो उस पानी की वजह से, क्योंकि उससे बदबू भी होती है, उससे जो स्किन की जो मुख्तलिफ बीमारियां वो भी होती हैं, डायरिया बड़ी तादाद में फैल गया। सिंध के हालात बताए, गर्मी भी है, अभी मौसम गर्म है और उससे भी बहुत सी ऐसी बीमारियाँ जो वबाएँ हैं वो जन्म ले रही हैं। तो इसलिए हमें अद्वियात और खुश खुराक जो है उन लोगों तक पहुंचानी है। पाकिस्तानियों ने हमेशा इस तरह के मुश्किल हालात के अंदर अपना किरदार अदा किया है, अपना किरदार अदा करेंगे, कर रहे हैं, क्योंकि जिस तरह ही कॉल मिली, जिस तरह ही हालात लोगों ने देखे, तो लोग अपनी मदद आपके तहत घरों से निकल आए। जो उनके पास जिसकी जितनी बसात है वो अपना काम कर रहा है, अपना हिस्सा डाल रहा है। इशफाक मंगश, इससे पहले भी हमने ऐसे हालात देखे, तो पाकिस्तानियों में जज्बे की किसी तौर पर कोई कमी नहीं है, अपने बसात से बढ़कर वो काम करते हैं। बिल्कुल, जिस तरह आपने जिक्र किया है, हमारे दोस्त हैं, शाम को हम उसके साथ बैठते हैं, डॉक्टर्स हैं, कुछ जर्नलिस्ट हैं, तो उन्होंने भी कैंप लगाया। मतलब हर तबके ने कैंप लगाया हुआ है और अपनी मदद मतलब कि अपनी तरफ से भी हिस्सा डाल रहे हैं और दूसरे दोस्तों को भी इकट्ठा करें। तो वहाँ जैसे आपने अद्वैत की बात की है, तो डॉक्टर साहब थे, 3-4 डॉक्टर मिलकर उन्होंने अपना कैंप बनाया हुआ है। वो अद्वैत के लिए खासकर फोकस कर रहे हैं, क्योंकि वो कह रहे हैं कि इस वक्त अद्वैत की भी बहुत सख्त ज़रूरत है और रियासत या रियासती इदारे सिर्फ इसको पूरा नहीं कर सकते, हमें सबको मिलकर आना है। स्वाद का रुख करते हैं, स्वाद से हमारे साथ मौजूद हैं सईदुर रहमान। सईदुर रहमान, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम कैसर भाई। वालेकुम अस्सलाम। सईद, बहुत तबाही हुई, बहुत नुकसान हुआ, पूरे पाकिस्तान के ही हालात हैं, सैलाब मुतासिरीन की तादाद बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, तकरीबन 10 अरब डॉलर से ज़ायद का नुकसान हो गया और 3 करोड़ से ज़ायद लोग मुतासर हैं। क्या हालात हैं स्वात के? स्वात में भी मुश्किल सूरत हाल है। बिल्कुल कैसर भाई, इस तरह है कि ये फ्लड जो तबाही स्वात में मचाई है, फ्लड तो गुजर गया, लेकिन हर गली मोहल्ले और हर गांव में तबाही और बर्बादी की किस्से दास्तानें जो है वो अपने पीछे छोड़कर गए हैं ये सैलाब। तो मैं पिछली एक हफ्ते से, क्योंकि आप स्क्रीन पे भी देख रहे हैं, हम मुख्तलिफ जगह पे गए हैं, मैं उतरोड़ भी गया हूँ, इसके साथ साथ बहरैन, मटा और जितने भी मुतासर इलाके हैं, कोशिश की है कि उन इलाकों तक पहुँच जाऊँ। लेकिन यहाँ पे कम्युनिकेशन सिस्टम जो है वो काफ़ी इंफ्रास्ट्रक्चर भी तबाह हुआ है और उसके साथ काफ़ी नुकसानात का सामना है। इस वक्त सबसे बड़ी जो तबाही सैलाब ने मचाई है वो तहसील बहरैन में है। तहसील बहरैन के बाद फिर तहसील मटा सबसे ज्यादा मुतासिर है। तो जितने भी सियाहती मकामात थे, गबीन जबा, कालाम, उतरोड़, गबराल, इसरम, मटिलतान, बहरैन, मदयन, तो यहाँ पे ज्यादातर जो राब्ता पुल थे, 15 के करीब राब्ता पुल को नुकसान पहुंचाया गया है और उसके साथ साथ 130 किलोमीटर तक रोड जो है वो सैलाब बहा के ले गई है मुख्तलिफ जगहों पे, तो उससे भी काफी लोगों को मुश्किलात है। इसके साथ साथ जो खैबर पख्तूनख्वा की हेलीकॉप्टर है, वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा के ज़ेर इस्तेमाल, वो लोगों को जो उधर पे 1000 से 1500 टूरिस्ट फंस गए हैं कालाम के मुख्तलिफ इलाकों में,
تو اب تک کے اطلاعات کے مطابق تقریباً 250 سے لے کے 300 تک ٹورسٹوں کو وہاں سے نکالا گیا ہے، لیکن اس ہیلی میں تقریباً 20 سے 25 افراد آتے ہیں یہاں سے. یہ ہیلی کو بھر کے فوڈ اور یہ چیزیں جو ہے 800 خاندانوں تک یہ ابھی تک پہنچائی گئی ہے. ڈپٹی کمشنر سوات کے مطابق یہ جہاز میں لے کے ادھر پہ فوڈ جو ہے ادھر پہ راشن اور یہ چیزیں جو ہے اپنے ساتھ لے کے جاتے ہیں اور وہاں سے پھر جو ہے ٹورسٹوں کو لا کر آتے ہیں. پھر یہاں پہ جو سلیکشن ایئرپورٹ ہے یہاں سے ضلعی انتظامیہ نے ان کے لیے ٹرانسپورٹیشن کا سسٹم بھی کیا ہے. ان لوگوں کو پھر اپنے علاقوں میں بھیجا جاتا ہے. ابھی میرے ڈپٹی کمشنر سوات سے بات ہوئی تو ان کے مطابق وہ کہہ رہے کہ آج اگر ہمیں آرمی کی طرف سے بھی 2 ہیلی کاپٹر مل گئے ہیں، لیکن آج ہمیں ایکسپیکٹڈ ہے کہ 5 ہیلی مل جائے تو 5 ہیلی کی سروس سے زیادہ ٹورسٹ ادھر سے ہم نکال سکتے ہیں. اس کے علاوہ کیسر اس طرح ہے کہ ادھر پہ کالام اور دیگر علاقوں کا جو بحرین تک راستہ جو ہے وہ تو ضلعی انتظامیہ نے عارضی طور پر بحال کیا ہے اور ہم کل بحرین تک گئے تھے، لیکن بحرین کے آگے جو علاقے ہیں منکیال ہے، آگے بہت سے علاقے اوشو، مٹلتان اور گبرال تک جو راستے ہیں وہ دریا جو ہے اپنے ساتھ بہا کے زیادہ تر جو ہے لے کے گئے ہیں. بیچ میں کئی جگہ پہ ہے، لیکن راستوں کے بحالی میں ابھی کافی ٹائم لگے گا اور جب تک یہ راستے بحال نہیں ہوں گے تو اس وقت تب تک نظام زندگی کو بحال کرنے میں مشکل ہے. سید الرحمان، کل ہم نے دیکھا کہ چیف منسٹر خیبر پختونخوا محمود خان صاحب، ظاہری بات ہے سوات ان کا اپنا علاقہ اپنا حلقہ بھی ہے، دوسری طرف ہم نے دیکھا کہ کل وزیر اعظم پاکستان میاں محمد شہباز شریف صاحب نے بھی خیبر پختونخوا کا دورہ کیا. ادارے اور ریاستیں اور صوبائی حکومتیں اپنا کام کر رہی ہیں، لیکن یہ جو نقصان ہے یہ شاید بہت زیادہ ہے، یہ بہت زیادہ نقصان ہو گیا، بہت تباہی ہو گئی. باقی جو مخیر حضرات ہیں، جو لوگ واقعی کچھ اس ملک کے لیے، ان پاکستانیوں کے لیے کرنا چاہتے ہیں، ان کو آسانی پیدا کرنے کے لیے صوبائی حکومت کی طرف سے، وفاقی حکومت کی طرف سے کس طرح کی معاونت، کس طرح کی سپورٹ دی جا رہی ہے؟ لوگ کیونکہ جانا چاہتے ہیں، لوگ وہاں پر براہ راست خود لوگوں کی مدد کرنا چاہتے ہیں. بالکل اس طرح کے سر کہ پچھلے 1 ہفتے سے میں دیکھ رہا ہوں تو مقامی لوگ وہ خود انہوں نے جو وہاں پہ ٹورسٹ پھنسے ہوئے تھے ان کو ویلکم کیا، اپنے حجروں میں ان کو بٹھایا گیا ہے، ان کو فوڈ اور یہ چیزیں اسٹے اور سب چیزیں جو ہے وہ ان کا خیال بھی رکھ رہے ہیں. لوگ اپنی طرف سے بھی کر رہے ہیں، باہر کے ادارے کو بھی ضلعی انتظامیہ اور حکومت کی طرف سے بھی سپورٹ ہے. لیکن یہاں پہ ایک چیز جو ہے روڈ انفراسٹرکچر ہے. انفراسٹرکچر جب تک نہیں ہوگا تو اس وقت اس علاقے، کیونکہ ہمارا پہاڑی علاقہ ہے تو پہاڑی علاقے میں پھر یہ چیزیں پہنچانا بہت مشکل ہوتی ہے. ہاں اگر ہیلی سروس فیڈرل گورنمنٹ کی طرف سے اگر وہ ہو جائے تو میرے خیال میں کافی آسانی آ سکتی ہے، کیونکہ یہاں پہ چترال بھی ہے، اپر چترال بھی ہے، کمراٹ بھی ہے، اپر دیر بھی ہے، تو یہ علاقے بھی کافی افیکٹ ہو گئی ہیں ملکن ڈویژن میں. تو اس طرح کے فیڈرل گورنمنٹ کی طرف سے جو ہیلی ہے یا دیگر اداروں کی طرف سے وہ سپورٹ مل جائے تو میرے خیال میں کافی آسانی آ سکتی ہے. اور زیادہ سے زیادہ کیونکہ NHA کے زیادہ تر یہ روڈ وغیرہ جو ہے یہ فیڈرل گورنمنٹ کے ساتھ ہے. 45,000 کیوسک کا ریلا آیا ہے اور اس نے تباہی مچائی ہے سوات میں. یہ تو ان کی بحالی. تو سید الرحمان یہ بتائیں کہ NHA کا عملہ روڈ کی مرمت کے لیے وفاقی حکومت کی سپورٹ اور یہ چیزیں دیکھیں، روڈ انفراسٹرکچر کو بحال کرنا، پلوں کی تعمیر یا پلوں کو بحال کرنا سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے اس وقت، کیونکہ راستے بحال ہوں گے تو امداد میں آسانی ہوگی، مدد ملے گی. تو اس حوالے سے آپ کو نظر آتا ہے کہ یہ ادارے سیریس ہیں، ان کی مشنری وہاں پر آ رہی ہے، ان کے لوگ وہاں پر آ رہے ہیں، کیونکہ پاک فوج اور باقی جو ادارے ہیں وہ تو اپنا کام کر رہے ہیں. بالکل پاک فوج کو بھی ہم ایکٹیولی دیکھ رہے ہیں، یہاں پہ وہ ہیلی میں لوگوں کو ریسکیو بھی کر رہے ہیں اور امدادی کارروائیوں میں بھی حصہ لے رہے ہیں. جو لیکن NHA اور فیڈرل گورنمنٹ کی طرف سے وہ رسپانس اس طرح نہیں ہے جس طرح ہونا چاہیے تھا. آپ کو پتہ ہے کہ جو فیڈرل گورنمنٹ میں ادھر پہ ہے اور یہاں پہ جو اپوزیشن ہے تو میرے خیال میں وہ سیاسی جس طرح ملک میں ایک چیز چل رہی ہے تو وہ بھی ہے بیچ میں، لیکن اس موقع پہ میرے خیال میں وہ چیزیں نہیں آنی چاہیے اور یہاں پہ سب کو اکٹھا اپنا کردار ادا کرنا چاہیے. باقی لوگ جو ہیں باہر سے اپنے لوگ بھی یہاں سے امداد کر رہے ہیں. کل بھی منگورا سے کافی لوگوں نے امدادی اپنے چندہ جمع کر کے لوگ اپنا کردار ادا کر رہے ہیں. سماجی کارکن بھی اپنا کردار ادا کر رہے ہیں اور یہ ہم سب کی ذمہ داری ہے. یہ آپ کی بات صحیح ہے کہ یہ صرف گورنمنٹ کا کام نہیں ہے، گورنمنٹ اور ادارے تو اپنا کام کر رہی ہے اپنے وقت کے مطابق، لیکن عام لوگوں کو اس میں کردار ادا کرنا چاہیے کیونکہ وہ بہت بڑا ڈیزاسٹر ہے، یہ حکومت کی بس کی بات نہیں ہے. تو عالمی تنظیمیں ہیں یا جس طرح بھی کام کرتے ہیں
ان کو بھی کردار ادا کرنا چاہیے. اور لازمی چیز جو انفراسٹرکچر ہے, انفراسٹرکچر میں جو باہر کے ملک کے جو ادارے ہیں جو اس طرح ایمرجنسی میں جو ہے وہ کام کرتے ہیں, UN کی ہے, تو ان کو بھی کردار ادا کرنا چاہیے. اور جب تک یہ روڈ اور یہ چیزیں جو ہے عارضی طور پر بحال نہیں ہوتی, ہیلی ایریا میں بہت مشکل ہے کہ وہ لوگوں تک یہ چیزیں پہنچے, کیونکہ اگر روڈ بحال ہوگی تو لوگ اتنے ان میں ہمت ہے کہ وہ پھر خود بخود یہ چیزیں مینج کر سکتی ہے. بالکل ایسی ہے. سید الرحمان, آپ کا بہت شکریہ. سیاسی کھینچتانی اب بھی ہمیں کہیں نہ کہیں پہ نظر آتی ہے, لیکن اس سے ہٹ کے ان تمام تر چیزوں سے بالا تر ہو کے سیاست کو ایک سائڈ پہ رکھ کے اس وقت صرف پاکستانی ہو کے ہمیں آگے بڑھنا ہے اور پاکستان کی سوچ کو آگے لے کے بڑھنا ہے, اور اس وقت جو پاکستانی مشکل میں ہیں ان کو مشکل سے نکالنا ہے. بریک سے واپس آتے ہیں. جی ناظرین, بریک کے بعد ایک دفعہ پھر کہیں گے خوش آمدید. سیلاب متاثرین کے حوالے سے اس وقت جو صورتحال ہے وہ ہم لوگ آپ کے سامنے رکھ رہے ہیں, اور جس طرح سے ادارے اور جس طرح سے عام لوگ کام کر رہے ہیں وہ بھی آپ کو بتا رہے ہیں. اس وقت ہم لوگ رخ کریں گے نوشہرہ کا, جہاں سے ہمارے ساتھ موجود ہیں ہمارے خیبر نیوز کے سینئر کورسپونڈنٹ زاہد عثمان. ان سے بات کریں گے. زاہد عثمان, السلام علیکم. وعلیکم السلام. زاہد عثمان, نوشہرہ کلاں, کھٹکھیلے, دھوبی گھاٹ, محب بانڈہ میں پانی نے بہت زیادہ تباہی مچائی ہے. اس وقت کی کیا صورتحال ہے, بتائیے گا ذرا. جی بالکل کیسر بھائی, صورتحال تو اس طرح ہے, تقریباً 2.25 لاکھ کے آس پاس لوگ جو ہیں ضلع نوشہرہ کے سیلاب سے متاثر ہوئے ہیں, کیونکہ 3-3.5 لاکھ کیوسک کا پانی جو ہے دریائے کابل میں آ رہا تھا نوشہرہ کے مقام پر, تو یہ حد سے زیادہ پانی اونچے درجے کا سیلاب تھا. اب اگر میں موجودہ صورتحال آپ کو بتاؤں تو تقریباً 2,10,000 کیوسک کے آس پاس پانی جو ہے وہ نوشہرہ کے مقام پر دریائے کابل میں موجود ہے. اس کے علاوہ ابھی گھروں میں جو پانی داخل ہوا تھا تقریباً 8 سے 10 فٹ, ایک پورشن اگر کسی کا مکان ہے تو مکمل طور پر ڈوبا ہوا تھا, اگر کسی کا 2 پورشن کا مکان ہے تو اس کا 1 پورشن ڈوبا ہوا تھا اور دوسرا پورشن بچ گیا تھا. لیکن اب صورتحال یہ ہے کہ پانی جو ہے وہ گھروں سے نکل چکا ہے. جو لوگ متاثرین ہیں ان کے گھر اس قابل ہیں کہ انہوں نے صفائی شروع کر دی ہے اور واپس اپنے گھروں کی طرف پلٹ رہے ہیں. ضلع نوشہرہ میں اس کے لیے 17 کیمپس جو ہے وہ قائم کیے گئے تھے. ابھی میں جہاں پہ موجود ہوں یہ امان گڑھ کا علاقہ ہے, گورنمنٹ ہائی اسکول امان گڑھ, جس کا وزیر اعلیٰ محمود خان صاحب نے بھی دورہ کیا ہے یہاں پر. اس نے بھی یہاں کی صورتحال کا جائزہ لیا ہے. لیکن یہاں پر جو متاثرین ہیں ان کا کہنا ہے کہ ان کو اسی طرح کی امداد نہیں مل رہی جس طرح ملنی چاہیے. CM کے سامنے 5-10 بندوں کو ان لوگوں نے تو ریلیف دے دیا ہے, جو پیکج تھا ان کے پاس وہ دے دیا ہے, لیکن باقی لوگ جو ہیں وہ رہ گئے ہیں. اس کے علاوہ بھی کنڈر یہاں پر ایک کیمپ ہے, کنڈر علاقہ ہے, گاؤں ہے, وہاں پر جو کیمپ ہے ادھر صورتحال انتہائی خراب ہے. وہاں پر جو متاثرین ہیں وہ کہتے ہیں کہ ہمیں کچھ بھی نہیں ملا. اس کا سب سے بڑا مسئلہ یہ بھی ہے کہ جو لوگ متاثر نہیں ہیں بالکل ان کو تھریٹ الرٹ بھی جاری نہیں ہوا اور نہ ان کے علاقے میں سیلاب آیا ہے. ان لوگوں نے کیمپس کا رخ کر لیا ہے اور وہ کیمپوں میں مقیم ہو گئے ہیں, جس کی وجہ سے اگر کسی حقدار کو حق آتا ہے تو وہ اس تک نہیں پہنچتا. اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ وہ حقدار کا حق کھا جاتے ہیں اور وہ تیز اور چست بھی ہوتے ہیں, اور زیادہ تر حقدار جو ہوتے ہیں وہ سفید پوش لوگ, وہ شرماتی بھی ہیں. تو اس وجہ سے یہ معاملات جو ہیں وہ خراب ہو گئے. اور زیادہ تر ایسے علاقے بھی ہیں جو متاثر ہوئے ہیں لیکن کم درجے کے متاثر ہیں, وہاں پر لوگ بالکل نکلے ہی نہیں ہیں. جو چھتوں پر موجود ہیں تو ان کو کشتوں کے ذریعے جو ریسکیو 1112 والے کوشش کر رہے ہیں, لیکن جس حساب سے لوگ متاثر ہوئے ہیں تقریباً 2.25 لاکھ جو ہیں وہ ضلع نوشہرہ کے ہیں. اس طرح چرسدہ کی بھی 2 لاکھ کے آس پاس لوگ ہیں. تو ان کو ایک میگا ایکٹیویٹی کی ضرورت ہے جو صوبائی حکومت کی جانب سے اس حد تک نظر نہیں آ رہی, اور نہ صوبائی حکومت کو میرے خیال میں اس کا ادراک ہے. وزیر اعلیٰ صاحب نے اب یہاں کا دورہ کیا ہے, لیکن میرے خیال میں اس سے جو فیڈنگ دی گئی ہے اور اس سے سوال بھی کیا ہے. اچھا زاہد عثمان, یہ بتائیے گا کہ نوشہرہ کے اس وقت جو سیلاب متاثرین ہیں ان کی مشکلات کس قسم کی ہیں؟ ہم نے بلوچستان سے بھی جانی, ہم نے سندھ سے بھی جانی, خیبر پختونخوا کے سوات کے علاقے بھی, یہاں پر کیونکہ بیماریاں بھی پھوٹ رہی ہیں, پانی کھڑا ہے مسلسل, مختلف قسم کی بیماریاں یہاں پر جو ہیں وہ جنم لے رہی ہیں, میڈیسن ان لوگوں کو مل رہی ہیں, ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کس طرح کا رول پلے کر رہی ہے, خوراک میں کون کون سی چیزیں ان کو دستیاب ہیں اور کون سی چیزیں ان کو ملنی چاہیے, یہ تھوڑا سا ہمیں بتائیے گا. آپ وہاں پر موجود ہیں.
जी कैसर भाई, मामलात तो बहुत ख़राब हैं। अगर बीमारियों के हवाले से मैं बताऊं तो यंग डॉक्टर एसोसिएशन खैबर पख्तूनख्वा ने जो कैंप्स लगाए थे ज़िला नौशेरा और ज़िला चरसदा के हवाले से मैं बताऊं तो 2 दिन में उन लोगों ने 9000 लोगों को ट्रीट किया, फ्री दवाइयाँ दी हैं। तो उन 9000 में जो बीमारियाँ हैं जो सैलाब की वजह से आई हैं, स्केबीज़ सबसे बड़ी बीमारी है जो शाम के वक्त शुरू होती है, दिन के वक्त सूरज की धूप में नहीं होती, स्केबीज़ उसको कहते हैं, और ख़ारिश होती है। और उसके अलावा हैज़ा जो है, हैज़ा की बीमारी जो है तकरीबन अभी हैज़ा में बदलने वाली है, लेकिन फ़िलहाल गैस्ट्रिक प्रॉब्लम है लोगों को, उनका पेट ख़राब है। और उसके अलावा बच्चे जो हैं उनका सीना ख़राब है, सीने की बीमारियां उनको लाहक हो गई हैं। उसके अलावा डॉक्टरों का कहना है, जो सेहत माहिरीन है वो कहते हैं कि डेंगू यहाँ पर जन्म ले सकती है, क्योंकि जहाँ पे पानी कड़ा है और वो साफ़ पानी है, गंदा पानी भी नहीं है, तो वो वहाँ डेंगू के मच्छर जो है वो अंडे देंगे। उसके बाद जो बीमारी आने वाली हैं वो शदीद सूरत हाल इख्तियार कर सकती हैं। सूबाई हुकूमत जो है वो कहती है कि हम एक्टिविटीज़ कर रहे हैं उसके लिए, लेकिन महकमा सेहत मेरे ख्याल में उस अंदाज से इसके लिए तैयारी नहीं कर रही। और उनके जो लगाए गए कैंप्स हैं उसमें ज़्यादातर दिन में 15-20 बंदे भी एक कैंप में जो है वो ट्रीट उससे ज़्यादा नहीं होते, जो कि बहुत कम है। उसके अलावा डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन जो है, कल एक नौशेरा में मसला हुआ था, सबसे बड़ा मसला आपने कहा कि कौन कौन से मुश्किलात हैं। यहाँ पर उनको बताया गया था, लोगों से शनाख्ती कार्ड जमा किए गए थे कि आपकी जो फॉर्म है वो हम आपसे वापस लेंगे, जो मैट्रेसेस आपको दी गए हैं, उसके अलावा जो आपको खेमे दिए गए हैं, तारपोलिन दिए गए हैं, तरपाल जिसको कहते हैं, तो ये चीज़ें वापस लेंगे। वहाँ पर लोगों ने एहतजाज भी किया, तो ज़्यादातर लोगों की शनाख्ती कार्ड जो है वो गुम हो गए हैं। उसमें डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन ने उसको तो कवर कर लिया है, लेकिन ये मसला जो है जन्म ले रहा है साथ साथ। और उसके अलावा इस इलाके में एक और प्रॉब्लम भी आ रही है लोगों को। सबसे ज़्यादा खदशा लोगों को ये है कि वो कहते हैं उनके घर जो है गैर महफूज हैं, डाके भी पड़ सकते हैं। तो ये शदीद सूरत हाल से दुचार हैं लोग। अब देखते हैं कि सूबाई हुकूमत किस हद तक अपनी एक्टिविटीज़ को बढ़ाती है। PDMA जो है वो मुसलसल कहती है कि हम लगे हुए हैं। और उसके अलावा कल इन लोगों ने एक एडवाइज़री भी जारी की है सेहत के हवाले से, कि सेहत के हवाले से हमने तकरीबन 2 लोगों का इलाज किया है, जो कि बिल्कुल मुबालगा राई पे मबनी है, ग्राउंड से उसका कोई ताल्लुक नहीं है। आपके 4 कैंप एक इलाके में हैं, तो 4 कैंप में आप किस तरह कह सकते हैं कि हमने 4 दिन में 2 लाख लोगों का इलाज किया? ये तो बिल्कुल पॉसिबल ही नहीं है। जिन लोगों ने अपनी मदद, आपके तहत डॉक्टर्स की जो एसोसिएशन है खैबर पख्तूनख्वा के, उन लोगों ने 17 कैंप्स लगाए थे। उन लोगों ने 17 कैंप्स में टोटल 9000 लोगों का इलाज किया है। तो 5-6 कैंप्स किस तरह 2 लाख लोगों का इलाज कर सकते हैं? मेरे ख्याल में ये बात बिल्कुल वाज़ेह है। बहुत शुक्रिया। ज़ैद उस्मान हमारे साथ मौजूद थे। ज़ैद उस्मान ने हमें सारी सूरत हाल जो इस वक्त नौशहरा की है मैं आपको बताते चलूँ। नौशहरा कलां, खटकले, धोबी घाट, मोहिब बांडा, ये वो इलाके हैं जो ज़्यादा मुतासर हुए, जहाँ पर बहुत ज़्यादा तबाही मचाई है सैलाबी पानी ने, सैलाबी रेलों ने, और लोग इस वक्त भी बेयारो मददगार हैं। हुकूमतें, इंतज़ामिया, इदारे अपनी मदद के तहत, अपनी वसात के तहत काम कर रहे हैं। लेकिन इशफाक बंगिश, आपने ज़ैद उस्मान की गुफ्तगू सुनी कि जो मैट्रेस और जो टेंट दिए गए लोगों को, उनसे शनाख्ती कार्ड ले लिए गए इंतज़ामिया की तरफ से कि ये आपने हमें वापस करना है। बिल्कुल, ये देखें, ये सूरत हाल यकीनन अगर आप देखें जिस तरह की बयान किया जाता है, या जिस तरह की सूबाई हुकूमत, ख़ासकर खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत जो बयान करते हैं सोशल मीडिया पे, ज़्यादा पता है कि PTI वाले सोशल मीडिया पे, लेकिन ग्राउंड पे अगर आप देखें तो उस तरह का सूरत हाल ये सब सच है, दुनिया देख रही है इस वक्त सारे मामला। और दूसरी तरफ जिस तरह आपने एक बात की थी, मैं उसको थोड़ा इसमें एंडोर्स कर लूँ कि हमारे मुल्क में यकीनन जो पाकिस्तानियों में जज्बा है, जो जज्बा अभी हम देख रहे हैं, हर बंदा कोशिश कर रहा है कि वो सैलाबज़दागान के लिए कुछ ना कुछ करें, और हर जगह कैंपें लगी हुई हैं। अगर इसमें थोड़े बहुत कुछ हो जाता है तो वो अलग बात है, कहते हैं कि लोग अपने लिए, लेकिन इस वक्त यकीनन इन लोगों के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी जो है वो टेंट है, शेल्टर है। मैं बहुत सारे लोगों से बराह रास्त मिला इशफाक बंगिश, मुझे बहुत लोगों ने ये कहा कि हम लोग खुद जाके इन लोगों की मदद करना चाहते हैं, हम अपने हाथों से उनकी मदद करना चाहते हैं, लेकिन रास्तों की मुश्किलात हैं, रास्ते टूट फूट का शिकार हैं, सड़कें बह गई हैं, तो ये वो मुश्किलात हैं जिसके अभी भी मैं आपको इसमें रोज़ कर लूँ कि वहाँ पे स्वात में हमारे जो दोस्त जो कैंप लगाया हुआ था इधर, उसने कहा अपना घर खाली करके, उसने कहा अगर जो डोनर्स खुद आना चाहते हैं, मदियन में उसका बहुत बड़ा घर है, वो कहते हैं मेरे साथ रब्ता करें और मैं उनको पहुंचाने तक और घर में रिहाइश तक, उसकी खिदमत तक वो कर सकता हूँ कि खुद जाके वो करें। मतलब लोग इतने जज्बा रखते हैं कि अपने घर भी खाली कर चुके हैं। जी नाज़रीन, अब हम लोग रुख करेंगे चरसदा का। चरसदा से हमारे साथ मौजूद है मोहम्मद इस्माइल चरसदा के हालात हमें बताएंगे। चरसदा के अंदर भी जो सैलाब है, जो सैलाबी रेलें हैं, उसने बहुत ज़्यादा तबाही मचाई है। इस्माइल, अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम सलाम। कैसर भाई, अब आवाज़ आ रही है आपको? जी बिल्कुल ठीक है। इस्माइल, ये बताएं कि चारसदा के अंदर मुश्किलात कैसी हैं, लोगों की जो तकलीफ है वो उसमें कमी लाने के लिए इंतज़ामिया हुकूमत कैसे काम कर रही है, मुखय्यर हज़रात लोगों की मदद कर रहे हैं, इस वक्त चारसदा के अंदर लोगों के मसाइल क्या हैं? असल में कैसर भाई अगर देख लिया जाए तो आपको मैं भी नज़र आ रहा हूँ कि इतना बहुत ज़्यादा धूप है कि धूप में 2 मिनट अगर आप धूप में खड़े हो जाए तो पसीना इतना ज़्यादा होता है कि कपड़े सारे आपके गीले हो जाते हैं। दूसरा इंतज़ामिया की अगर मैं बात करूँ तो जब आप पेशावर से चारसदे की तरफ इन हो गए तो आपको रास्ते में बहुत से कैंप नज़र आएंगे जो कि अभी ज़िली इंतज़ामिया ने कहा है कि इस कैंप को हटाना चाहिए क्योंकि इसमें वो लोग मौजूद है जो सिर्फ इमदाद के लिए आए। 2 कैंप असल में जो बड़े हैं वो लगाए हुए हैं, इधर चारसदा स्पोर्ट्स कम्प्लेक्स जो अब्दुल वली खान यूनिवर्सिटी का कैंपस है उधर एक कैंप लगा हुआ है, एक पड़ांग कॉलेज है जो गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज, वहाँ पे 2 कैंप है। लेकिन यहाँ पे लोगों की बहुत से शिकवे वो ये कह रहे हैं कि जो इमदाद असल में आ जाती है लोगों के लिए तो बाहर बहुत से ऐसे लोग हैं जिसको ज़रूरत भी नहीं है, वो उन इलाकों से है जिन इलाकों में सैलाब अभी तक आए नहीं, लेकिन वो रास्ते से अपना इमदादी सामान छीन ले जाते हैं। और उसके अलावा जो मुतासरीन है वो यहाँ पे बेयार और मददगार पड़े हुए। एक तो यहाँ पे बिजली की बहुत ज़्यादा मुश्किल है क्योंकि सुबह से तो हम भी है तकरीबन 7 बजे से हम यहाँ पे मौजूद है क्योंकि अभी सीएम साहब को आना था लेकिन उसने 11 बजे टाइम दिया था, अब 1 बज गए लेकिन अभी तक सीएम साहब नहीं आए। लोग इधर कैंपों में मौजूद है बग़ैर हवा के, बग़ैर पंखे के, क्योंकि ये लोग कह रहे हैं कि आपने अभी उठना नहीं क्योंकि सीएम साहब आएंगे और बाकायदा आप लोगों को रोसत करेंगे। यहाँ के लोगों की ये गिले भी है कि अगर हम इधर से चले जाए तो पानी तो अभी भी हमारे घरों में मौजूद है तो हम किस तरह जा सकते। मैं यहाँ पे अपना एक हमारा चारसदा का जो हमकार था अलफ खान शेरपा वो भी मेरे साथ मौजूद है क्योंकि ये 3 दिनों जो AVT खैबर न्यूज़ के हमकार भी नुमाइंदे थे तो वो नौशहरा इस तरह चारसदा के मुख्तलिफ और डिपार्टमेंट पर मुख्तलिफ जगहों पर मौजूद है और बर वक्त रिपोर्टिंग K2 खैबर न्यूज़ के लिए कर रहे थे। असल में हमारे साथ अभी लाइन पे कैसर साहब और इशफाक बंगश मौजूद है। आपने 3 दिन इधर गुजारे, क्या मुश्किलात इन लोगों को अब दरपेश है? जी, एक तो ये मुश्किल है कि कल वज़ीर आज़म आ रहा था तो पूरा दिन 2 दिन जो है ना उसकी प्रोटोकॉल पे लगे हैं। आज वज़ीर आला आ रहा है, उसने 11 बजे का टाइम दिया है और अभी तक उसका पता नहीं लगता कि वो चारसदा कब आने वाला है। तो अभी तक यहाँ पे ऐसा है कि यहाँ पे रमज़ान है, इन सब लोगों को बांधे हुए हैं। और ये जो आप पीछे कुछ देख रहे हैं तो ये बिल्कुल कॉस्मेटिक है, ये एक दिन के लिए कि पन के लगाए बिजली है नहीं, और सिर्फ 2, 3, 5 खेमों के लिए जो है ना ये पन के लगाए हैं। दूसरा ये कि कूलर नहीं है, पानी नहीं है, पानी के लिए ये लोग कहाँ पे जाते हैं, बाथरूम नहीं है, 2 बाथरूम है, 2 बाथरूम में 2000 अफराद कैसा गुजारा करेंगे। अभी ये जो खेमों में आप लोग देख रहे हैं तो वहाँ पे बिल्डिंग में भी बहुत से लोग हैं, जो लोग भी आते हैं तो यहाँ पे कम्युनिकेशन नहीं है, यहाँ पे कोई इंतज़ाम नहीं है, यहाँ पे राबिते का फुकदान है। अगर कोई खुदाई खिदमतगार वो लोग जो यहाँ पे आते हैं इन लोगों के लिए कुछ देते हैं तो वहाँ पे रास्ते में उनसे छीन लेते हैं। तो जो आखिर में लोग हैं वो अभी तक उसने कुछ खाया नहीं है, तो अभी उसको ये भी इशारा दिया कि आज यहाँ से जाना है, तो यहाँ से ये कहाँ पे जाएंगे, उसके तो घर वीरान पड़े हैं, घरों में अभी तक पानी है। चारसदा में ऐसे बहुत से जगह हैं जहाँ पे अभी तक इंतज़ामिया नहीं पहुँचा है, उनका सर्वे नहीं हुआ है, उनके लिए खाने के लिए कुछ नहीं है, पीने के लिए कुछ नहीं है। तो हालात बहुत ख़राब है और इंतज़ामिया यहाँ से टस से मस नहीं होता, सिर्फ प्रोटेस्टेशन चल रहा है चारसदा में। और यहाँ की जितनी भी मुंतखब नुमाइंदे वो भी नज़र नहीं आ रहे, अगर उनका वो दबाव होता तो आज ये इंतज़ामिया भी काम कर लेता। तो ये सिर्फ कैंप तक मौजूद है। यहाँ पे एक कैंप जो है ना वो चारसदा पोस्ट ग्रेजुएट में, तो वहाँ पे भी असातिज़ा की ड्यूटी लगाए हैं। तो जितने भी लोग आते हैं तो गेट से वापस करते हैं, तो बहुत मुश्किल आते हैं। सर भाई, आपने अलफ खान शेरपो की भी बातें सुनी क्योंकि ये 3 दिन से यहाँ पे मुकामी हमारा नुमाइंदा है K2 और खैबर न्यूज़ का, और हम पेशावर से कभी नौशहरा कभी चारसदा K2 और खैबर न्यूज़ के लिए रिपोर्टिंग करें। लेकिन मैं सिर्फ ये दिखाना चाहता हूँ कि अभी आप देख लें कि तकरीबन 5 मिनट हुए हम हमारी और आपके दरमियान बातों में, लेकिन पसीना और धूप। बहुत शुक्रिया इस्माइल खान और अलफ खान वहाँ से मौजूद थे चारसदा से, और ये वो सारी सूरत-ए-हाल है इशफाक बंगश जो आपने देखी। देखिए कॉस्मेटिकली चीज़ों को आप खूबसूरत बना दें जबकि प्राइम मिनिस्टर आ रहे हों, जब चीफ मिनिस्टर आ रहे हों, जब गवर्नर आ रहे हों, जब आला अफसरान आ रहे हों, तो उनके जाने के फौरन बाद वो सारी चीज़, ये टाइम नहीं है मजाक करने का। बिल्कुल, ये इस चीज़ पे देखिए
ٹھیک ہے اگر کچھ لوگوں کے ہیلپ ہو بھی رہے ہیں، اس وقت کچھ ادارے یا کچھ لوگ ایسے ہیں کہ وہ خود جانا چاہتے ہیں کرتے ہیں، لیکن حکومت یہ میں نے کہا نا کہ تباہی اتنی ہو گئی ہے کہ یہ مذاق کرنے کا فوٹو سیشنز کا ٹائم نہیں ہے. بالکل فوٹو سیشن تو ہو رہا ہے سوشل میڈیا پہ، آپ دیکھیں اگر ایم پی اے پانی میں کڑا ہے تو فوٹو سیشن کر رہا ہے. جس طرح کہ ہمارے ریلیف وزیر ہے جو وزیرستان سے خود تعلق رکھتے ہیں، اس کو آپ نے دیکھا صرف وہ 2-3 تصویروں میں فوٹو سیشن کر کے پانی میں پھر نکل گیا، ابھی تک وہ بھی نظر نہیں آیا. دیکھیں جتنی بھی انتظامیہ ہیں، ہمارے نمائندگان بالکل صحیح کہہ رہے ہیں کہ جتنی انتظامیہ ہیں یا پی ڈی میں ہیں وہاں پہ وہ فوٹو سیشن کے لیے اور پروٹوکول کے لیے کھڑے ہیں. اب جب یہ خیمے بنائے ہیں تو آپ نے خیموں میں دیکھا بھی ہے کہ کچھ خاص لوگ نہیں بیٹھے ہوئے ہیں، یہ صرف وہ فوٹو سیشن کے لیے وہ آ کے تھوڑا سا وہ کر لیں گے، واپس چلے جائیں گے. ادروائز دیکھیں میں نہیں کہہ رہا کہ سب کے ساتھ نہیں ہو رہا، لیکن اگر آپ اس صورتحال میں دیکھیں کہ اس میں بہت سارے لوگ رہ بھی جاتے ہیں اس وجہ سے کہ وہ خود آگے نہیں بڑھ سکتا کہ وہ امداد لے سکیں. ایک چیز اور ذکر کیا، اور یہ چیز ہمیں ہر دفعہ نظر آتی ہے کہ جو لوگ ڈیزرونگ ہوتے ہیں، جن لوگوں کو ضرورت ہوتی ہے، ان کا حق کچھ لوگ مار دیتے ہیں، کچھ ان کا حق کھانے کے لیے آ جاتے ہیں. جن لوگوں کو ضرورت نہیں ہوتی ہے، جو لوگ متاثر نہیں ہوتے، وہ ان کا حق لینے کے لیے آ جاتے ہیں. ایسا ہر دفعہ ہمیں دیکھنے میں آتا ہے. تو خدا را آپ اس وقت اس ملک کے اوپر رحم کریں، اس ملک کے جو اس وقت سیلاب متاثرین ہیں ان کے اوپر رحم کریں. واقعی میں ایک حقیقت ہے، پوری دنیا اس چیز کو تسلیم کر رہی ہے کہ پاکستان کے اندر اس وقت جو تباہی آ گئی ہے یہ بہت بڑی تباہی ہے، اور پاکستان کا بہت بڑا حصہ جو ہے اس تباہی سے دوچار ہے. سیلابی پانی نے، سیلابی ریلوں نے اس ملک کی کھڑی فصلیں تباہ کر دی، باغات جو فروٹ کے تھے وہ تباہ ہو گئے. آپ کو اس چیز کا اندازہ ہی نہیں ہے کہ آنے والے دنوں میں آپ کو سبزی، پھل، فروٹ، ان چیزوں کی ابھی بھی مہنگا ہو رہا ہے، ابھی مہنگائی تو موجود ہے، ابھی تو آپ کے پاس چیزیں پھر میسر ہیں، لیکن آپ کو قید سالی کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. جو چیزیں جن زمینوں پر اگنی تھی وہ زمینیں ہی اگر بہہ گئی ہیں، وہ لوگ ہی متاثر ہو گئے ہیں، تو آپ کیسے یہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ آپ کو چیزیں یہاں پر اسلام آباد میں، کراچی میں، لاہور میں، پشاور میں آپ کو بآسانی میسر ہوں گی؟ اس چیز کے اوپر سوچیں، اس چیز کے اوپر غور کریں کہ پاکستان کا زرعی حصہ جو ہے، جو زرعی اعتبار سے پورے پاکستان کو کھلاتا ہے، اور ہم لوگ بہت اچھی چیزیں ایکسپورٹ بھی کرتے ہیں، تو وہ متاثر ہو گیا ہے. اس میں آپ کے پھلدار جو باغ تھے وہ تباہ ہو گئے ہیں مکمل طور پر. آپ کے سبزی، آپ کی جو کاشت ہوتی تھی، آپ کے چاول، گندم، یہ ساری چیزیں جو ہیں بری طرح سے فصلیں متاثر ہو گئی ہیں. تو برائے مہربانی اب ان لوگوں کو بحال اس لیے بھی کرنا ہے کہ وہ آپ لوگوں کی ضرورت کو پورا کرتے ہیں، وہ آپ لوگوں کو یہ ساری چیزیں پیدا کر کے، محنت کر کے آپ لوگوں تک شہروں میں پہنچاتے ہیں. تو یہ مدد کرنی ہے، اور پھر وہی اپیل ہے، وہی پھر درخواست ہے کہ ان لوگوں کا حق مت ماریں جو لوگ اس وقت واقعی متاثر ہیں، جن کو واقعی امداد کی ضرورت ہے، اور ان تک وہ امداد جانے دیں، ان تک وہ چیزیں پہنچنے دیں تاکہ وہ اپنا گزر بسر کر سکیں، اپنے مشکل جو ان کے لمحات ہیں ان کو گزار سکیں. حکومت پاکستان، میں پھر بتا رہا ہوں، حکومت پاکستان، ریاست پاکستان، صوبائی حکومتیں، ہمارے ریاستی ادارے متحرک ہیں، اپنی بساط سے بڑھ کر کام کر رہے ہیں، اپنی جان جوکھوں پہ لگا کے ہم نے دیکھا کہ ہمارے ریاستی اداروں کے جو ذمہ دار ہیں وہ کام کر رہے ہیں. ہماری تمام تر پولیٹیکل پارٹیز بھی اس وقت یہ کہہ رہی ہیں کہ ہمیں اس ملک میں جو سیلاب متاثرین کی بحالی کے لیے کام کرنا ہے. لیکن خدا را اس فوٹو سیشن سے نکلیں، اس سیاست سے نکلیں. یہ سیاست کا وقت نہیں ہے، یہ تصویریں بنوانے کا وقت نہیں ہے. یہ ادارے بھی دیکھ رہے ہیں، دنیا بھی دیکھ رہی ہے، باہر سے بھی جو عالمی ادارے ہیں وہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ کہاں پر کتنی تباہی ہوئی ہے. اور آپ اگر ان کو حقیقت بتائیں گے، اگر آپ ان کے پاس مدد کے لیے جائیں گے تو وہ مدد کریں گے. آپ کی مدد کی ضرورت ہے. پاکستان اکیلا یہ 10 ارب ڈالر سے زائد کا جو نقصان ہے وہ اتنی جلدی سے پورا نہیں کر سکتا. اشفاق منگش، آخر میں آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ پروگرام کو وقت تھوڑا سا لاسٹ میں کیسر بھائی، جس طرح آپ نے اچھا میسج دیا کہ اس وقت سیاست کا وقت نہیں ہے، ساری سیاسی پارٹی مل کر، مجھے تو یہ بہت اچھا لگتا کہ انصار الاسلام کی اپنی وردی ہے یا اس ٹائپ کی، اور ٹائیگر فورس کا اپنا ہے، اور دوسرا یہ ساری فورسز موجود ہیں. اگر وہ سارے مکس ہو کے کہیں جاتے، پاکستان فورس ہو، بس اچھا میسج جاتا. یہ ساری پاکستانی فورس ہو. لیکن اس وقت بھی ہم الگ الگ کام کر رہے ہیں. تو یہ اگر دوسرے عوام دیکھیں وہ کر رہے ہیں، لیکن ہم سیاسی پارٹیوں کے حوالے سے یہ سوال کرتے ہیں، محنت کرتے ہیں. اگر آپ تینوں یا چاروں جتنی بھی اپنے اپنی پارٹی کے ورکر جو نام دی گئی ہیں، جس کو جیالے دی گئی ہیں، جس کو ٹائیگر فورس دیا ہے، جس کو انصار اسلام، یا جو بھی دوسرے، وہ سارے اگر ایک مکس ہو کر کہیں علاقے میں جائیں گے تو بہت اچھا میسج جائے گا، اور یقیناً اس سے ان لوگوں کا بھی حوصلہ بڑھے گا. پاکستانی ہیں. اور اس وقت یقیناً جو آپ نے میسج دیا ہے کہ اس وقت اسلام آباد میں آپ کو مارکیٹ میں
टमाटर नहीं मिलेंगे, 300 से ऊपर चले गए, प्याज नहीं मिलेंगे, आप गिला करेंगे कि यहाँ महंगाई होगी। आज लेकिन आपको इसका महंगे असर दामों सबसे मिल रही है, महीने महीने कल बाद को 20 मिलेगी दिन नहीं, बाद आपको मिलेगी नहीं। मिलेगी ये सबसे बड़ा नहीं। मसला है नाजरीन। ये पैगाम है और यही हमारा मकसद था ये आज के रिपोर्टर्स कॉर्नर का, आप तक सारी सूरत हाल पहुंचाई, जैसा कि बाकी मीडिया भी आपको दिखा रहा है, आप तक खबरें आ रही हैं, आप तक सारे हालात आ रहे हैं, लेकिन हर किसी को अपना फर्ज, अपनी जिम्मेदारी निभानी है। एवीटी नेटवर्क हमेशा ऐसी सूरत हाल के अंदर, चाहे वो खैबर टीवी हो, खैबर न्यूज़ हो, K2 TV हो, खैबर मिडल ईस्ट हो, हमारे कॉरस्पॉन्डेंट्स इदारा अपनी ज़िम्मेदारी, अपनी प्रोफेशनल ज़िम्मेदारी और इखलाकी ज़िम्मेदारी हमेशा पूरी करता है। और यही इस वक्त मैसेज है पूरे पाकिस्तानियों के लिए, पूरी दुनिया में मौजूद पाकिस्तानियों के लिए, कि पाकिस्तान की मदद करनी है, किसी सियासी जमात की मदद नहीं करनी है, किसी सियासी लीडर की मदद नहीं करनी है। पाकिस्तान इस वक्त एक दफ़ा फिर मुश्किल में है और ये मुश्किलात इससे पहले भी हमारे ऊपर बहुत दफ़ा आई हैं और अल्लाह का शुक्र फजल करम के साथ हम लोगों ने तमाम मुश्किलात को जो है वो वहाँ से निकले हैं। तो इंशाल्लाह इससे भी निकलेंगे, थोड़ा वक्त ज़रूर लगेगा, लेकिन हमें ये सब कुछ करके दिखाना है, इनको बहाल भी करना है और पाकिस्तान को खुशहाल भी करना है। अपने मेज़बान कैसर खान तनोली को इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।